मैं हूं आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम का एक नया सेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। और ईमान कामल है कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, आए आज का जो हमारा नया मौजू है, आज का जो हमारा नया टॉपिक है वो है रूल कुदस की नेमतों का जो सिलसिला हमने शुरू किया हुआ है। उस सिलसिले में आज 5वीं नेमत के तलक से हम बातचीत करेंगे। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, जरूर अपने हाथ में लें और मेरे साथ मिलकर कलाम मुकद्दस की तलावत करें। बाइबल बयान करती है, करंथस की कलीसिया को पौलुस रसूल का पहला खत है और उसका 12 बाब और उसकी आयत मुबारका 4 और 5 में कुछ यूं लिखा हुआ है, नेमतें तो तरह तरह की हैं मगर रूल कुदस एक ही है, और खिदमतें भी तरह तरह की है मगर खुदा एक ही है। मेरे अजीजों, इसी तरह बाइबल बयान करती है कि हमें खुदा की बड़ी से बड़ी नेमतों की आरजू रखनी चाहिए। जब हम बड़ी से बड़ी नेमत की आरजू रखते हैं, यानी कि उसके लिए हाजतमंद होते हैं, तलबगार होते हैं, तो उसके लिए बाइबल हमारी रहनुमाई करती है। और बाइबल बयान करती है लूका की इंजील उसका 11 बाब और उसकी आयत मुबारका 9, जहां पे कुछ इस तरह लिखा, बड़ी मशहूर व मरूफ आयत मुबारका है। हो सकता है कि आप इससे बखूबी वाकिफ हो। बस मैं तुमसे सच कहता हूं, रब यीशु मसीह के मुंह के अल्फाज हैं, मैं तुमसे सच कहता हूं कि मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। मेरे अजीजों, आज हमें जरूरत है कि अगर खुदा ने हमें ये रूल कुदस की नेमतें अनायत नहीं की तो हमें मांगने की जरूरत है। जब हम मांगेंगे तो खुदा हमें जरूर अनायत करेगा। बाइबल मुकद्दस के अंदर एक बड़ा खूबसूरत वाकया रब यीशु मसीह ने बयान किया, और वो भी एक बेवा का और एक बेइंसाफ काजी का। लेकिन वो बेवा जो है उसने उस बेइंसाफ काजी के नाक में दम कर दिया, और बेइंसाफ काजी ने फिर एक दिन उसका इंसाफ कर दिया। इसी तरह जब हम भी खुदा के हुजूर मांगते रहते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, रोते हैं आंसुओं के साथ, जब हम बार बार मांगते हैं, बार बार खटखटाते हैं, तो हमारे लिए आसमान से रूल कुदस की नेमतें जो हैं उसका दरवाज़ा ओपन हो जाता है और खुदा हमें अपनी नेमतों से आसूदा करता है। लेकिन ज़रूरत है मांगने की। आए कलाम मुकद्दस की तलावत करते हैं। करंथस की कलीसिया को पौलुस रसूल का पहला खत और उसका 12 बाब और उसकी आयत मुबारका 8 और 9, क्योंकि एक रूल कुदस के वसीला से हिकमत का कलाम अनायत होता है और दूसरे को उसी रूल कुदस की मर्जी के मुवाफिक अलमियत का कलाम, और किसी को उसी रूल कुदस के वसीला से ईमान, और किसी को उसी एक रूल कुदस के वसीला से शफा देने की तौफीक, किसी को उसी रूल कुदस के वसीला से मौजज़ों की कुदरत, किसी को नबूवत, किसी को रूहों का इम्तियाज, किसी को तरह तरह की ज़बानें, किसी को ज़बानों का तर्जमा। लेकिन ये सब तस्सीरें वही एक रूल कुदस करता है और जिसको जो चाहता है बांटता है। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरे अजीजों, इससे पहले मैं मुख्तसर अलमियत के कलाम की नेमत को बयान कर चुका हूं, फिर मैंने ईमान की नेमत को भी मुख्तसर बयान किया है, फिर इसी तरह शफा देने की नेमत जो है उसको भी मैंने लास्ट वीक में मुख्तसर बयान किया है। आज जिस नेमत के ऊपर हम गौर करेंगे, रूल कुदस की नेमतों में से 5वीं नेमत है जिसको मौजज़ों की कुदरत कहा जाता है। मेरे अजीजों, इसी तरह रूल कुदस की एक नेमत जो कि मौजज़ात की कुदरत है, ये भी खुदा की तरफ से हर फर्द बशर को अनायत हो सकती है। लेकिन जब हम मांगते हैं,
جب ہم خدا کے ساتھ وفاداری سے چلتے ہیں، ایمانداری سے چلتے ہیں، اس کے حکموں کو بجا لاتے ہیں، اس کے کلام کی حدود میں رہ کر زندگی بسر کرتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں، بپٹائز ہوتے ہیں، روح القدس ہمیں انعام میں ملتا ہے، تو پھر جب ہم خدا سے مانگتے ہیں تو پھر وہ ہمیں روح القدس کی نعمتوں سے اسودہ، بائبل مقدس میں پڑھا ہے، جس کو وہ چاہتا ہے اس کو وہ بانٹتا ہے۔ میرے عزیزو، جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو پرانے عہد نامہ میں یعنی کہ بائبل مقدس کے پہلے حصے میں لفظ معجزوں کا ذکر ہمیں 9 مرتبہ ملتا ہے، اور جب ہم بائبل مقدس کے دوسرے حصے میں داخل ہوتے ہیں جس کو ہم نیا عہد نامہ کہتے ہیں تو اس کے اندر لفظ معجزوں کا ذکر جو ہے وہ ہمیں 8 مرتبہ ملتا ہے۔ ٹوٹل بائبل مقدس کے اندر لفظ معجزوں کا ذکر ہمیں ٹوٹل 17 مرتبہ ملتا ہے، اور اسی طرح لفظ معجزے اس کا ذکر بائبل مقدس کے پہلے حصے میں 2 مرتبہ اور بائبل مقدس کے دوسرے حصے میں 24 مرتبہ اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے، جو کہ ٹوٹل بائبل مقدس کے اندر 26 مرتبہ لفظ معجزے کا لفظ جو ہے وہ ہمیں ملتا ہے۔ اسی طرح لفظ معجزہ میرے عزیزو بائبل مقدس کے پہلے حصے میں ہمیں اس کا ذکر 4 مرتبہ ملتا ہے، اور اسی طرح بائبل مقدس کے دوسرے حصے میں اسی لفظ معجزہ جو ہے اس کا ذکر ہمیں 11 مرتبہ ملتا ہے۔ ٹوٹل لفظ معجزہ جو ہے یہ بائبل مقدس میں ہمیں 15 مرتبہ ملتا ہے۔ میرے عزیزو، یونانی زبان میں اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے سیمیون، جس کا مطلب ہے معجزہ یا نشان یا کرامت یا عجوبہ یا عجیب کام۔ اس کے لیے جو عبرانی میں لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے اوت، جس کا مطلب ہے سائن یعنی نشان، عجیب قسم کا نشان ظاہر ہونا، اس کو معجزہ کہا جاتا ہے۔ جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو پرانے عہد نامہ کے اندر بھی خدا یعنی کہ قدیم زمانہ میں خدا نے معجزات کی قدرت جو ہے وہ اپنے نامنوا لوگوں کو، اپنے برگزیدہ اور راست باز لوگوں کے اوپر ظاہر کی۔ میرے ساتھ مل کر بائبل مقدس کو کھولیں۔ جب ہم بائبل مقدس کا بخوبی مطالعہ کرتے ہیں تو خدا نے اپنے بندہ بزرگ موسیٰ کو معجزات کی قدرت سے نوازا اور بڑی کثرت کے ساتھ اس کو استعمال کیا۔ خروج کی کتاب اور اس کا 7 باب اور اس کی آیت مبارکہ 9 کہ جب فرعون تم سے کہے کہ ایسا معجزہ دکھاؤ تو ہارون سے کہنا کہ اپنی لاٹھی کو لے کر فرعون کے سامنے ڈال دے تاکہ وہ سانپ بن جائے۔ اسی طرح جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو بائبل مقدس کے پہلے حصے میں ایک بڑی مشہور و معروف ہستی جس کا نام مرد خدا ایلیا نبی تھا، خدا نے اس کو بھی معجزات کی قدرت سے نوازا ہوا تھا اور بڑی کثرت سے استعمال کرتا تھا۔ سلاطین کی پہلی کتاب اور اس کا 17 باب اور اس کی آیت مبارکہ 16 جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہے، اور خدا کے کلام کے مطابق جو اس نے ایلیا کی معرفت فرمایا تھا، نہ تو آٹے کا مٹکا خالی ہوا اور نہ تیل کی کپی میں کمی ہوئی۔ اسی طرح سلاطین کی کتاب پہلی کتاب اور اس کا 17 باب اور اس کی 22 آیت، اور خدا نے ایلیا کی فریاد سنی اور لڑکے کی جان اس میں پھر آ گئی اور وہ جی اٹھا۔ پھر اسی طرح سلاطین کی پہلی کتاب اور اس کا 18 باب اور اس کی آیت مبارکہ 41 جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، پھر ایلیا نے اخیب سے کہا کہ اوپر چڑھ جا، کھا اور پی، کیونکہ کثرت کی بارش کی آواز آ رہی ہے۔ سو میرے عزیزو، خدا نے اسی طرح اپنے بندہ علیشا کو بھی معجزات کی قدرت عنایت فرمائی اور اس کو بھی کثرت کے ساتھ معجزات کی قدرت سے استعمال کیا،
جب ہم سلاطین کی دوسری کتاب اور اس کا 2 باب اور اس کی 19 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو پھر اس شہر کے لوگوں نے الیشا سے کہا، ذرا دیکھ یہ شہر کیا اچھے موقع پر ہے، جیسا ہمارا خداوند خود دیکھتا ہے، لیکن پانی یہاں پر خراب ہے اور زمین یہاں پر بنجر ہے۔ میرے عزیزو، خدا نے الیشا کو وہاں پر استعمال کیا اور وہاں کا پانی بھی میٹھا ہو گیا اور وہاں کی بنجر زمین جو ہے وہ پیداوار بھی دینے لگی۔ خدا قدیم زمانے میں بھی اپنے لوگوں کو کثرت کے ساتھ معجزات کی نعمت عنایت کرتا تھا اور کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ اسی طرح جب ہم سلاطین کی دوسری کتاب اور اس کا 4 باب اور اس کی آیت مبارکہ 2 کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے، اور الیشا نے اس سے کہا کہ میں تیرے لیے کیا کروں، مجھے بتا تیرے پاس گھر میں کیا ہے۔ اس نے کہا کہ تیری لونڈی کے پاس گھر میں 1 پیالہ تیل کے سوا کچھ بھی نہیں۔ سو میرے عزیزو، مرد خدا نے اس تیل کو بلیس کر دیا اور ایسا معجزہ زار ہوا کہ وہ تیل جو ہے وہ خالی برتنوں میں ہنڈیلتی گئی اور وہ برتن بھرتے گئے اور اس نے اپنا سارا قرض جو ہے وہ ادا کر دیا۔ میرے عزیزو، اسی طرح خدا روح القدس کی نعمتیں آج بھی اپنے بیٹے اور بیٹیوں پر ظاہر کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ضرورت ہے کہ ہم خدا سے ان نعمتوں کی آرزو رکھیں اور مانگیں۔ عبرانیوں کے نام پولس رسول کا خط ہے، اس کا 2 باب اور اس کی آیت مبارکہ 4، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، اور ساتھ ہی خدا بھی اپنی مرضی کے موافق نشانوں اور عجیب کاموں اور طرح طرح کے معجزوں اور روح القدس کی نعمتوں کے ذریعہ سے اس کی گواہی دیتا رہا۔ میرے عزیزو، خدا اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو، اپنے نام لیوا لوگوں کو، اپنے راست باز برگزیدہ لوگوں کو آج بھی روح القدس کی ان نعمتوں سے آسودہ کرتا ہے اور بڑی کثرت کے ساتھ استعمال کرتا ہے، لیکن ضرورت ہے مانگنے کی۔ خدا نے اپنے بندہ پطرس رسول کو بڑی کثرت کے ساتھ معجزات کی قدرت عنایت کی۔ جب ہم اعمال کی کتاب اور اس کا 3 باب اور اس کی آیت مبارکہ 6 کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے، پطرس نے کہا، چاندی سونا تو میرے پاس نہیں، مگر جو میرے پاس ہے وہ تجھے دیے دیتا ہوں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔ ایک لنگڑا جو ہیکل کی دروازے کے باہر بیٹھا ہوا تھا، جب وہ دعا کے لیے گئے تو اس نے چاہا کہ مجھے ان سے کچھ ملنے کی توقع ہے، لیکن پطرس رسول نے کہا، نہ تو ہمارے پاس سونا ہے نہ چاندی ہے، ہمارے پاس تو روح القدس کی نعمتیں ہیں، اور اسی نعمت کے وسیلہ سے میں تجھے یسوع مسیح کے نام میں حکم دیتا ہوں کہ اٹھ اور چل پھر۔ اور وہ چلنے پھرنے لگا۔ میرے عزیزو، مقدس مرکز کی انجیل اور اس کا 16 باب اور اس کی آیت مبارکہ 20 جب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے، اور انہوں نے نکل کر ہر جگہ منادی کی اور خدا ان کے ساتھ کام کرتا رہا۔ یہ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کی بات ہو رہی ہے، اور کلام کو ان معجزوں کے وسیلہ سے جو ساتھ ساتھ ہوتے تھے ثابت کرتا رہا کہ ربنا یسوع المسیح ان کے ساتھ ہے، ربنا یسوع المسیح کا وعدہ ہے۔ متی کی انجیل اس کا 26 باب اور اس کی 20 آیت میں دنیا کی انتہا تک تمہارے ساتھ رہوں گا اور روح القدس کی نعمتیں آپ کو عنایت کروں گا جب آپ مانگیں گے، ان کی آرزو رکھیں گے۔ سو میرے عزیزو، آج ہمیں خدا کی نعمتوں کو مانگنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اعمال کی کتاب اور اس کا 8 باب اور اس کی 6 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر ایک مبشر انجیل کا ذکر ہے جس کا نام فلپس تھا۔ خدا نے اس کو بھی معجزات کی قدرت سے نوازا تھا۔ بائبل بیان کرتی ہے، اور جو معجزے، اعمال کی کتاب 8 باب 6 آیت، اور جو معجزے فلپس دکھاتا تھا
लोगों ने उन्हें सुनकर और देखकर बिला अतफाक उसकी बातों पर जी लगाया। लोगों ने तौबा की, यीशु मसीह को कबूल किया। मेरे अजीजों, खुदा आज आपको भी इन नेमतों से आसूदा करना चाहता है, लेकिन जरूरत है कि हम इन नेमतों की आरजू रखें, इन नेमतों को हासिल करें, दुआ करें, खुदा के हुजूर रोएं, खाकसार बने, हलीम बने, फरोतन बने, ताकि हमारी जिंदगी में रूह कुदस की ये नेमतें जो हैं वो काम करना शुरू कर दें। मेरे अजीजों, खुदा ने अपने बंदा पलूस को भी मौजज़ात की कुदरत से भरकर इस्तेमाल किया। इमाल की किताब और उसका 19 बाब और उसकी आयत मुबारक 11, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, और खुदा पलूस के हाथों से खास मौजज़े दिखाता था। मेरे अजीजों, वही खुदा जो कल और आज यकसा खुदा है, वो आपको भी मौजज़ात की कुदरत देने की कसरत से कुदरत रखता है। लेकिन जरूरत है कि जब हम इन नेमतों के आरज़ूमंद होंगे तो खुदा हमें जरूर अनायत करेगा। मेरे अजीजों, मैं आपकी रहबरी और रहनुमाई करना चाहता हूं। इससे पहले अगर आपके पास रूह कुदस की मौजज़ात की नेमत नहीं है तो आज ही यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें, पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत उतार दें, नई इंसानियत को पहन लें और यीशु मसीह पर ईमान ले आएं, बपतिस्मा लें, रूह कुदस से इनाम में पाएं और खुदा के हुजूर से मांगे। खुदा आपको रूह कुदस की नेमतों से आसूदा करेगा और अपने जलाल की गवाही के लिए कसरत से इस्तेमाल करेगा। खुदा आप सबको रूह कुदस की नेमतें हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे अजीजों, अगर आप इरशाद आज़म की तकमील को पूरा करना चाहते हैं तो हमारे गॉस्पेल चैनल यूएई को दुआओं में याद रखें और इसकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और फिर दूसरे लोगों को शेयर करें ताकि खुशखबरी का ये सिलसिला इसी तरह जारी रहे।